अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। बाबर आजम की T20 टीम में वापसी और शाहीन शाह आफरीदी को सज़ा देने का फैसला कर लिया गया है। ये दो खबरें हैं, बड़ी गर्म खबरें हैं और इस खबर के बारे में आपको आज की इस वीडियो के अंदर जानने को बहुत कुछ मिलेगा कि क्या वजूहात हैं कि शाहीन शाह आफरीदी पाकिस्तानी टीम के लिए फ़ायदे के बजाय नुकसानदेह साबित हो रहा है। ऐसा ही कुछ हारिस रऊफ टेपिया के साथ है। तो मोहसिन नकवी साहब जो बाबर आजम, नसीम शाह और मोहम्मद रिजवान से पिछले दिनों मिले थे एक होटल के अंदर, ऐसे खामोशी से सरगोशियों के अंदर बातें हो रही थी। तो उन बातों के अंदर और उन मुलाकात के अंदर क्या कुछ डिस्कस हुआ, ये जो है उसके अब नताइज आना शुरू हो गए हैं। बाबर आजम की वापसी इसलिए हो रही है कि फ़खर जमान जो है वो T20 स्क्वाड से और वनडे स्क्वाड से बाहर हो गए हैं। उनकी इंजरी की नौयत जो है वो देखते हुए और उनकी फॉर्म भी नहीं लगी हुई है, इसलिए एशिया कप के अंदर फ़खर जमान को ले जाने का रिस्क जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो लेने को तैयार नहीं है। और फ़खर जमान की जगह तीसरे नंबर के ऊपर, क्योंकि हमारे ओपनर जो हैं साइम अयूब, साहबजादा फरहान ने अपनी जगह कन्फर्म कर ली है एशिया कप के लिए एज अ ओपनर। तीसरे नंबर के लिए जो जगह खाली हुई है फ़खर जमान की सूरत में, उसके अंदर पाकिस्तान की मैनेजमेंट जो है उसने ये फैसला किया है कि इसके अंदर एक मुस्तनद बल्लेबाज जो है वो आना चाहिए। और बाबर आजम जो है उनकी शमूलियत तकरीबन कन्फर्म हो गई है। सिर्फ रह गया है कि बाबर आजम अपनी फॉर्म साबित करें, और जिस तरह की उनकी फॉर्म है वेस्ट इंडीज़ के दौरे के अंदर, वनडे सीरीज़ के अंदर जो है उनको अपनी फॉर्म साबित करने का मौका मिलेगा। और अगर वो थोड़ा बहुत भी अच्छा खेल लिए तो उनकी टीम के अंदर वापसी जो है एशिया कप के लिए लाजमी तौर पर हो जाएगी। लेकिन मोहम्मद रिजवान जो है उनकी वापसी अभी कन्फर्म नहीं हुई है और उनको अभी टीम से दूर रखा, वनडे T20 स्क्वाड से दूर रखने की कोशिश की जा रही है। और यही सूरत हाल है कि मोहम्मद रिजवान जो हैं अभी T20 स्क्वाड के अंदर ज़ेरे गौर नहीं आएंगे। और बाबर आजम जो हैं जिनसे मुलाकात हुई थी चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की, उन्होंने कहा था और उन्होंने काफ़ी बातें समझाई भी थी इन खिलाड़ियों को, और उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो डिस्कस हुआ था शाहीन शाह आफरीदी और बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान। इन दोनों ने, बाबर आजम ने बताया कि जब वो कप्तान थे और जिस तरह शाहीन शाह आफरीदी को कप्तान बनाया गया था उसके बाद हटा दिया गया था, तो कप्तान जब तक शाहीन शाह आफरीदी को नहीं बनाया गया था उस वक्त उनका रवैया और कप्तान बनाने से हटाने के बाद उसके बाद उनका रवैया जो है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क आ गया है। नाक पे मक्खी तक नहीं बैठने दे रहा वो, और हवा से लड़ता हुआ नज़र आ रहा है वो खिलाड़ी। इसलिए ये जो है इसका कोई सदेबाब करना चाहिए। ये खिलाड़ियों को भी तंग करता है, ट्रेनिंग के अंदर भी सेशन सही तरीके से नहीं करता, ना खुद करता है ना दूसरों को करने देता है। बॉलर्स का एक ग्रुप बनाने की कोशिश कर रहा है, उसके अंदर बहुत सारे बॉलर भी शामिल हैं। नसीम शाह ने काफ़ी चीज़ें बताई हैं कि किस तरह खुफिया तौर पर शाहीन शाह आफरीदी जो है वो बॉलर्स को अपने हक़ में, और कारकर्दगी और ट्रेनिंग, ये सारी चीज़ें जो हैं वो शाहीन शाह आफरीदी के कहने के ऊपर चलती हुई नज़र आ रही थी। और हसन अली उस ग्रुप के अंदर शामिल थे, नसीम शाह खुद भी शामिल थे जिन्होंने भांडा फोड़ा चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी साहब के सामने। और ये सारी सूरत हाल जो है ये बताई है कि मेन कल्प्रिट जो है वो शाहीन शाह आफरीदी है। इस वक्त टीम के अंदर सबसे ज़्यादा माहौल ख़राब करने वाला खिलाड़ी है, और इसकी वजह से दीगर खिलाड़ी जो हैं वो भी ख़राब हो रहे हैं। जो सीधे सीधे चल रहे थे उनको भी इसने टेढ़ा चलने के ऊपर मजबूर कर दिया है। आपने देखा होगा शाहीन शाह आफरीदी और हारिस रऊफ टेपिया की जो बॉलिंग है T20 सीरीज़ के अंदर, वो एक ऐसी टीम के ख़िलाफ़ ऐसे खिलाड़ियों के तौर पर जो है वो बिल्कुल नाक़िस तरीन कारकर्दगी थी। अगर आप अपने आप को बहुत अच्छा और बड़ा प्रीमियर फास्ट बॉलर बोलते हैं, मैं दोनों की बात कर रहा हूँ, शाहीन शाह आफरीदी और हारिस रऊफ की, तो ये दोनों खिलाड़ी जो हैं ये उस मयार के ऊपर पूरा उतरते हुए नज़र नहीं आए जिस तरह की हमने कारकर्दगी इनसे मुतवक्के थी या तवक्को की जा रही थी। आपने देखा होगा दुनिया भर के अंदर सीनियर खिलाड़ी जो हैं, न्यूजीलैंड की टीम के अंदर ले लें आप, ट्रेंट बोल्ट जब तक खेल रहा था और उसके साथ दीगर खिलाड़ी जो उसके मैक हेनरी वगैरह जितने भी साथ खेल रहे थे, वो सारे जो हैं वो अपने 100% देने की और अपनी टीम को जितवाने की कोशिश करते थे। ऐसे ही इंग्लैंड के अंदर है क्रिस वोक्स, किस तरह टूटे हुए हाथ के साथ बैटिंग करने के लिए आया। ये लगता है कि हाँ आपकी टीम जो है, सिराज की बॉलिंग देख लें आप, बुमराह की बॉलिंग देख लें आप और मिचेल स्टार्क की, पैट कमिंस की, हेजलवुड की, तो ये सारे खिलाड़ी जो हैं
یہ جب کھیل رہے ہوتے ہیں تو ان کو چھکا مارنا اور ان کو اوپر رنز کرنا جب میچ پھنسا ہوا ہو تو بڑا مشکل ہوتا ہے. یہاں حارث رؤف اور شاہین شاہ آفریدی اگر بالنگ کر رہے ہوتے ہیں تو اگلی ٹیم کو بالکل ریلیکس ہو جاتی ہے کہ ہاں ان سے بڑا گھٹیا بالر کوئی نہیں ہے. اور یہ ان دونوں نے 2021 سے لے کر اب تک پتہ نہیں کتنی دفعہ یہ بات ثابت کی ہے کہ ان لوگوں کو کارگر ثابت نہیں ہوں گے. ہمیشہ جب بھی مخالف ٹیم رن چیز کر رہی ہوگی ان لوگوں کو اگر اوور دیا جائے, ایک تو یہ لوگ رنز زیادہ دیتے ہیں, کھلاڑی ٹائم کے اوپر آؤٹ نہیں کرتے, جس مقصد کے لیے ان کو اوور دیا جاتا ہے وہ مقصد بھی پورا نہیں کرتے. صاف لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ لوگ جان بوجھ کر جو ہے یہ خراب بالنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ ساری چیزیں نوٹس ہوئیں اور اس کے بعد جو ہے پاکستان کرکٹ کے اندر ویسے تو ہر چیز کا اللہ ہی حافظ ہے, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو دکھانے کے لیے یا پھر کسی نہ کسی طرح خنس نکالنے کے لیے کی جاتی ہیں, اور وہی چیز جو ہے وہ اب ہو رہی ہے. ویسے کارکردگی تو محمد رضوان اور بابر اعظم کی بھی اتنی کچھ زیادہ شاندار نہیں رہی تھی, اور انہوں نے اپنی کارکردگی کو خراب کارکردگی کو جواز پیش کرنے کے لیے نسیم شاہین شاہ آفریدی کا جو ہے اور اس کے گروپ کو جو ہے یہ دونوں کی آپس کی جو رنجشیں ہیں, جو دو گروپ بنے ہوئے ہیں, ایک کو اگر آپ نام دیتے بابر اعظم گروپ کا, اس کے اندر رضوان بھی شامل ہے اور دیگر لوگ بھی شامل ہیں. دوسرا گروپ جو ہے بالرز کا ہے, اس کے اندر شاہین شاہ آفریدی اور دیگر لوگ جو ہیں وہ شامل ہیں. اب اس چیز کو توڑنے کے لیے اب شاہین شاہ آفریدی کو جو ہے وہ کچھ زیادہ سزا دینے کا, سخت سزا دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اور ون ڈے سیریز کے اندر تو وہ ہیں, لیکن اب کیا ہوتا ہے کہ وہ محمد رضوان کو چیئرمین پی سی بی نے یہ والی بات کہی ہے کہ اگر کسی بھی قسم کا 3-5 کرتا ہے شاہین شاہ آفریدی, سب سے پہلے کسی کو بھی نہیں بتائے, مجھے بتائے, اور اس کے بعد جو بھی ایکشن ہونا ہے, جو بھی طریقہ کار ہونا ہے, کیونکہ یہ لوگ سوچ رہے تھے ایک وقت میں کہ پاکستان کے اندر اسکواڈ کو مضبوط کرنے کے لیے شاہین شاہ آفریدی کو بھی T20 اسکواڈ کے اندر شامل کیا جائے ایز ایشیا کپ کے لیے. لیکن اب ہو سکتا ہے کہ شاہین شاہ آفریدی جو ہیں وہ T20 اسکواڈ کا ایشیا کپ کے اندر پاکستان کا حصہ نہ ہوں. اس حوالے سے ابھی سے تیاریاں اور چیزیں شروع ہو گئی ہیں. نسیم شاہ کو شاید ذمہ داری دی جائے کہ وہ پاکستانی ٹیم کی بالنگ کو لیڈ کریں, اور حارث رؤف ٹیم کے اندر شامل ہوگا یا نہیں. 40-40 50-50 رنز T20 کے اندر, ون ڈے کے اندر 70-70 60-60 رن دینے والا یہ کھلاڑی کبھی بھی ٹائم کے اوپر کھلاڑیوں کو آؤٹ نہیں کرے گا. اور جس طرح بندروں کی طرح وہ ناچتا ہوا نظر آ رہا تھا, صاف لگ رہا تھا کہ اس کی یہ جو جس نسل سے تعلق رکھتا ہے وہ انسانوں والی نسل نہیں ہے. جس طرح ایک وکٹ وہ بھی ایسی ٹیم کے خلاف جو زمین کے اوپر گری ہوئی ہے, آسٹریلیا اس کو وائٹ واش کر کے گیا ہوا ہے. اس کے جتنے بھی پوری سیریز ہوئی ہے اس میں فقط ایک کھلاڑی کو اس نے جاہل نے آؤٹ کیا ہے, اور اس کے بعد جس طرح بندروں کی طرح یہ اچھلتا کودتا ناچتا ہوا نظر آ رہا تھا, صاف لگ رہا تھا کہ اس کی مینٹلی صورتحال جو ہے دماغ کی وہ کچھ زیادہ صحیح نہیں ہے. سب سے پہلے تو یہ حیران ہو گیا کہ اس کا بیان آیا تھا, کسی ٹیم کے کھلاڑی کا بیان نہیں آیا, اس کا بیان آیا. یہ بکواس بھی کرتا ہے ٹویٹر کے اوپر. میں حارث رؤف ٹیپیے کی بات کر رہا ہوں کہ وہاں پر جو ان لوگوں کو جو استقبال ہوا تھا اور جو جس طرح کی سیکیورٹی ان کو ملی تھی اس کے اوپر اس نے بہت زیادہ جو ہے بکواس کی تھی, اور بتایا تھا کہ میں اتنی بڑی سیکیورٹی کا توقع نہیں کر رہا تھا, یہ نہیں کر رہا تھا, وہ نہیں کر رہا تھا, اتنا اچھا استقبال ہوا, اور پوری سیریز کے اندر تو نے صرف ایک وکٹ حاصل کی, اور وہ وکٹ حاصل کرنے کے بعد بھی تو نے جو ہے بندروں کی طرح ڈانس کیا. اور جس طرح کی اس کی پرفارمنس ہے, جس طرح کی اس کی بالنگ ہے, آپ اندازہ لگائیے کہ اس کی جگہ جو ہے کہیں سے بھی بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. یہ بالکل اس کا جو ہے شاہین شاہ آفریدی کا بالکل جو ہے وہ رائٹ ہینڈ بنا ہوا ہے, اور ٹیم کا ماحول خراب کرنے میں یہ بھی مین کردار ادا کر رہا ہے. ان دونوں کی شمولیت جو ہے اس کے اوپر ایک سوالیہ نشان بن گیا ہے. سلمان مرزا اور احمد دانیال جو ہیں ان کو ٹیم کے اندر جو ہے سے ڈراپ کیا گیا تھا. یہ بھی ایک غلط فیصلہ تھا. جب دونوں کھلاڑی فارم کے اندر واپس آئے اور اڑنے کی تیاری کر رہے تھے تو آپ نے ان بغیرت کھلاڑیوں کو ٹیم کے اندر رکھا, اور ان جیسے مایہ ناز اچھے بننے والے کھلاڑی, مایہ ناز کھلاڑیوں کی کھلاڑی بننے کی ایک طرح سے شروعات کرنے والے کھلاڑیوں کو آپ نے اسی وقت بیٹھا دیا, ان کو پاکستان بھیج دیا بنگلہ دیش سے, اور ان نمونوں کو آپ نے جو ہے وہ لے کر گئے. شاہین شاہ آفریدی اور حارث رؤف کو ٹیم کے اندر شامل کیا. دوسرے ون ڈے T20 کے اندر آپ نے دیکھ لیا کس طرح کتوں کی طرح پٹتا ہوا شاہین شاہ آفریدی نظر آیا.
یہ ساری چیزیں نوٹس ہوئیں، اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا ہے کہ ان دونوں کو جو ہے وہ سائڈ لائن کرنا ہے اور فخر زمان کی طرح جگہ جو ہے بابر اعظم کو ٹیم کے اندر شامل کرنا ہے. اگر بابر اعظم اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ نہیں کر پائے تو شاید عبداللہ شفیق جو ہے اس جگہ کو پر کرتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن یہ فیصلہ جو ہے ون ڈے سیریز کے بعد ہوگا. اس فیصلے سے آپ کتنے خوش ہیں اور کیا آپ اس فیصلے کے اوپر کہتے ہیں بابر اعظم کی واپسی کے اوپر اور شاہین شاہ آفریدی کو جو سزا دینے کا عمل ہے وہ باقاعدہ طور پر دوبارہ شروع ہو گیا ہے، اس کے اوپر آپ کی اپنی کیا رائے ہے ضرور بتائیے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.